الشيخ شلون درس الدين جنيدي صار سيد الأشين قال لي الشيخ الدكتور مهمان خصوصي توفيق رضا خان صاحب اور دیگر ڈائس پر موجود مہمان حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں وقت زیادہ نہیں لوں گا صرف مبارکبادی پیش کروں گا حیدر علی بابا صاحب کو جنہوں نے سیرت کو سیرت کا ایک بڑا اہم مجموعہ ہم کہہ سکتے ہیں دائی انقلاب کے نام سے شائع فرمایا ہے. میں کتابوں کا استعمال جس طرح سے دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے آج سب کو اس کی بے حد ضرورت ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا ذخیرہ ہے جو ہم کو اصلی تاریخ بتاتا ہے. جب کوئی مقرر تقریر بھی کرتا ہے تو اس کا مطالعہ ہوتا ہے, لیکن اصل بات یہی ہوتی ہے کہ وہ کس کتاب سے اس کا ریفرنس لے کر وہ اپنی بات کہہ رہا ہے. تو کہیں نہ کہیں کتاب کا ہونا بے حد ضروری ہے. لائبریری ہیں آج کل, کتب خانے خالی پڑے ہوئے ہیں, لیکن ہم کو ضرورت ہے ہم نوجوانوں کو خاص طور سے کہ کتابوں کے مطالعے کریں اور علم حاصل کریں, اور خاص طور پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت النبی پڑھیں تاکہ ہم کو اصل زندگی میں جینے کا طریقہ سیکھنے کی ضرورت ہے. میں صرف ایک نعت شریف کے شعر کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. نہ تو تخت و تاج کی جستجو, نہ تو مال و زر کی تلاش ہے, نہ تو تخت و تاج کی جستجو, نہ تو مال و زر کی تلاش ہے, جہاں نقش پائے محمدی اسی راہ گزر کی تلاش ہے. السلام علیکم.